بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہوم لائف میں آپ کو بالکل کیسی ہوں, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنا رہے ہیں آلو قیمہ. اس میں جو چیزیں ہمیں چاہیے وہ ہے 1 پاؤ قیمہ, 3 عدد آلو میں سے, 2 میڈیم سائز کی پیاز, 2 چمچ لہسن ادرک, 2 چمچ پچی ہوئی سرخ مرچ, 1 بڑا چمچ دھنیا پاؤڈر, 1/2 چمچ ہلدی پاؤڈر, 1 چھوٹا چمچ نمک اپنے حساب سے, ٹیسٹ کے حساب سے ڈالنے. آپ کو 2 عدد ٹماٹر, یہ تھوڑا سا ثابت گرم مسالہ ہے, آئل تقریباً 1 کپ چھوٹا والا, یہ ہری مرچیں اور ہرا دھنیا گارنش کیا جائے گا, 1 کپ پانی ہے. فلیم کو ہم نے آن کر لیا, آئل کو گرم کر لیں, اس میں گرم مسالہ ڈال دیں, پیاز, پیاز کو لائٹ براؤن کرنا ہے. پیاز ہماری گولڈن براؤن ہو گئی ہے, اس سے زیادہ ڈارک کلر نہیں کرنا اس کا. اس میں قیمہ ڈال دیں گے, لہسن ادرک ڈال دیں گے, ٹماٹر بھی ڈال دیں گے, تمام پاؤڈر مسالے, تقریباً 3-4 منٹ اس کی اچھی طرح بھنائی کر کے 1 کپ پانی ڈال کر اس کو قیمے کو گل جانے تک پکائیں گے. ٹماٹر بھی ہمارے سافٹ ہو جائیں گے اور قیمہ بھی گل جائے گا. اس میں 1 کپ پانی ڈال دیے, اس کو قیمے کو گل جانے تک تقریباً 20 منٹ اس کو پکائیں گے میڈیم فلیم پر. قیمے کا پانی خشک ہو گیا اور اس کو ہم نے اچھی طرح بھون لیا تقریباً 10 منٹ تک, اور اس میں یہ آلو ڈال دیں گے. آلو کے ساتھ اس کی 2-3 منٹ تک بھنائی کریں گے. اس میں تقریباً 1 کپ جتنا پانی ڈال لیں گے. میں کہ آلو اچھی طرح گل دیں, نمک چیک کر لیں, اگر آپ کو نمک کم لگ رہا ہو تو ڈال لیں. ڈھک کر میڈیم فلیم پر تقریباً 10 منٹ تک پکائیں گے. مزیدار چٹپٹا قیمہ آلو بن کر ہمارا تیار ہو گیا ہے. آپ اسے تندوری روٹی کے ساتھ یا چاول کے ساتھ سرو کریں. اگر ریسیپی آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چلتی ہوں, اللہ حافظ.